بسم الله الرحمن الرحيم سيد الجن والإنسان نبينا رسول صاحب كعبة حسين هاشمي كرمة الله المصطفى سيدنا رضي الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله مكرمنا رسول الله رحمة الله وبركاته مئات ألف ألف مرة صلاة وسلام على أفضل الأنبياء والأصفياء والأتقياء خاتم رسول الله المصطفى وحبيب المرتضى وصفي المجتبى صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم جد دعائي بحق هذه الاسماء الشريفه يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا موتي يا ماني يا دار يا نافع يا نور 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 يا هادي يا بدي يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور يا صادق يا ستار الهي الهي بحرمت هذه المفتيات الكريمة وجعلني مفتوى من العنايات والكرمات ووفقنا بالطاعات والحسنات وحفظنا من الآفات وحفظنا من الآفات والبليات وبارك لنا في الرزق والحسنات برحمتك يا أرحم الراحمين آمين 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 وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين صلوات الله تعالى عليه السلام ورحمة الله تعالى اللهم ارحم ابا بكر التقي وعمر النقي وعثمان الزكي وعلي الوافي اسد الله المرتضى وفاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وخديجة الكبرى وعائشة الصديقة الأمرا والحسن المجتبى والحسين الشهيد الكربلاء والحسن المجتبى والحسين الشهيد الكربلاء والسعادة والسيدة والطلقة والزبيرة والدروهمان ابن عوفي وابا عبيدة ابن الجراح والحمزة والعباس والحمزة والعباس وسائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم اجمعين أسألك أن تغفر لي ذنوبي ولجميع المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لي ولأستاذي ولوالدي ولمن توالد وارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر لهم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات وصلى الله على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إنني في بحر هم مغرق خذ يدي سائلنا اشكالنا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
Laka, Dosanar, Puraki was the Nati Ahmad Mustafa, Mustafaki was the Aloha Swabi, the people said the Rudo, Satsalam, Morelli, Betwali, Asfiaki was the Mafirato, Saipi, as lawful fire, she told you, Asfia, what Yaki was the Ya ilahi, bandai miski gada me kasari multaji dar par baitha intija ke waste sar pe ambari si aande pe gumrahi gada nazre rahmat ki jo hazrat mohammad mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke waste مشکلیں صدہ مصیبت پیش آئی ہے مجھے مشکلیں سب دور و حضرت علی مشکل خوشا کے واسطے یا الہی دو بصیرت کے پاؤں راہ راست کو آجا بصری حسن پیرے خدا کے واسطے میں ہوں عجمی پر خطا میری خطائیں بخشیوں کو آج عجمی حبیب کبریاں کے واسطے قطرہ رحمت کا طالب اگر ہوئے نصیب شیخ مودا اتائی پر صبح کے واسطے جاہلوں مجھولوں مجھول سے معروف کروں خواجہ معروف کر خی پادشاہ کے واسطے سر سے سری کرو اس جنبی نادان کو سری سکتی جناب پارسا کے واسطے نفس شیطان سے بچاؤ بندہ مظلوم کو برکتِ خواجہ جنید اولیاء کے واسطے رہنمائی کیجئے ہادی علم الہدا شیخ شبلی قطب عالم رہنما کے واسطے یا الہی دل میں تو آئی دیو دیگر ناؤ شیخ عبدالوائی دی امی لکا کے واسطے کرو فراسل مجھے غمین قرآن ملے شیخ حضرت ابو الفرات اردوسیہ کے واسطے حسنت دنیا و حکمات انہ یا ربنا شیخ انکاری حسن صاحب رضا کے واسطے یا الہی تو سعادت خادم مخدوم کو شیخ شیخ حسین پیشوا کے واسطے قادرہ قادر کرو اس نفس شیطان پر مجھے شیخ عبدالقادر صدر اللہ کے واسطے کرو عطا رزاق مجھ کو روزی وصل و لکا سید خلق عبدالرزاق اولیاء کے واسطے یا الہی حسن اخلاقی مجھے کیجئے عطا خواجہ حسن علی کرشی بادشاہ کے واسطے حافظہ اس نفس دشمن سے حفاظت کیجئے او شیخ حضرت ابو بکر اولیاء کے واسطے ہیر سوخائی سے بچاؤں پر شکستہ بینوا شاہ سلیمان صاحب جے سلیمہ کے واسطے میرے سنگین دل کو یارب مومسا کرو پیار سے شیخ مطاود پیر اولیاء کے واسطے یا الہی کرو مجھے مقبول اپنی راہ کا خواجہ ابو بکر مقتول رضا کے واسطے تو تیائے تورے موساق میں ڈالو میری موسیٰ عربی طبیب اکرما کے واسطے دیکھ ایسا کرو میری قسمت خدایا بار نصیب شیخ القاسم جناب پارسا کے واسطے تو میرا معبود حق میری دعا کو کرو قبول سید عابد کبیر الاولیاء کے واسطے کیچیو میرے گناہوں پر معافی کا قلم سید احمد ولی فرخ لکا کے واسطے تشنائی لبوں میں پلاؤں کا سائے آبی آیات خضر عبدال بیابانی ادا کے واسطے افتخار فقر سے مجھ کو الہی میر کرو افتخار فقر سے مجھ کو الہی میر کرو حضرت شامیر پیر اولیاء کے واسطے دو سعادت جاویدائی مالک اردو جہاں شاہ سید مظہر نور خدا کے واسطے یا الہی تو مجھے الفت سے دیدار و جمال خواجہ شاہ جمال اہلِ صفا کے واسطے کرو کرم پر خدایا بے نوائی سختر خواجہ عبدال کریم پارسا کے واسطے راہیمان رحمت کرو مسکین اے در پر بیٹھا صاحب عبدالرحیم اولیاء کے واسطے
Paliyo Shire Mohammad Sayyid Ibn Natu Hazrat Shire Mohammad Pacha Kivaste Ya Ilahi Fais Kere Chashma Se Ab Sharaab Karo Shah Mohammad Fais Vya Zulwara Kivaste Nuri Ahmad Se Munawar Kijiya Dilay Khuda Nuri Ahmad Kiblai Nurul Huda Kivaste Ey Madadgar Jaan Yari Karo Natwa Sakhiya Madiyar Kiblat Kiya یا الہی اس قدا کو اپنی الفت میں صدا رکھو محمد عمر محبوب خدا کے واسطے قبلوں کا بھائی امام الدین کے خاطر لا کرو نظر پر امام الاسفیہ کے واسطے قبلہِ آجات حضرت غلام سرور کی طفیل و دعا مقبول مرشد رانما کے واسطے دین و دنیا میں ہماری کرو حفاظت اے خدا دین و دنیا میں ہماری کرو حفاظت اے خدا حضرت خواجہ محمد حفیظ اللہ پیر ماں کے واسطے نورِ عرفان سے منور کیجئے دلِ خدا حضرت خواجہ سخی نور سائیں صوفی حکیم عبد المجید قلندرِ زمان پیشوا کے واسطے اے خدا اردم رہے تیرا کرم میرا رفیق حضرت خواجہ محمد رفیق اللہ پیشوا کے واسطے ساکیا بر بر پلاؤ اب جام عبادت سے ہمیں بے خبر ہستی سے نولیا کے واسطے دین و دنیا کی بلائی یا الہی کرو نصیب خاندان عالیہ قادریہ تردوسیہ کے واسطے